السلام علیکم. سبھی زائرین کو بتایا جاتا ہے بمقام اواٹی شریف تعلقہ کرملہ ضلع شولہ پور مہاراشٹر میں ہونے والا سالانہ عرس بو علی شاہ قلندر کا پروگرام بابا کے حکم کے مطابق مہاراشٹر شاشن کے آدیش اور کرونا وائرس کی وجہ سے پروگرام رد کیا جا رہا ہے. اس میسج کو سبھی زائرین تک پہنچائے. آپ سبھی زائرین کے لیے اور دنیا میں یہ جو وبا پھیلی ہے کرونا وائرس, اس سب بیماری کے لیے بابا دعا فرما رہے ہیں. سبھی زائرین کو عرس بو علی شاہ قلندر مبارک. خدا حافظ.